ہری سلیم انکل، کیسے ہیں آپ؟ اور بیٹا، امی ابو کیسے ہیں؟ فرسٹ کلاس انکل، عمرے سے پرسوں واپس آئے ہیں، یہ لیجیے گھر کا کرایہ۔ بیٹا وہ دراصل یہ گھر ہم بیچنا چاہتے ہیں۔ لیکن اس گھر سے تو ہماری بہت یادیں جڑی ہیں۔ تو بیٹا کچھ انتظام کر کے خرید کیوں نہیں لیتے؟ جب اپنوں نے ساتھ نبھایا، آشیانہ بنایا، ایم بی پی صاحبان اب آپ کو دے رہا ہے اپنا گھر خریدنے، تعمیر کرنے، پلاٹ خریدنے اور اس پر تعمیر اور پی ڈی ایف کی فیسلٹی آسان شرائط پر، تاکہ آپ کو ملے آپ کا اپنا صاحبان۔ نیشنل بینک آف پاکستان، قوم کا اپنا بینک۔ بلوچستان کے ضلع بولان کی تحصیل مچھ میں قومی شاہراہ پر وین اور ٹرک میں تصادم کے نتیجے میں 7 افراد جھلس کر جاں بحق ہو گئے۔ مچھ میں شاہراہ بولان پر پیٹرول سے بھری وین ٹرک سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں وین میں آگ بھڑک اٹھی، جس کے باعث قریب ہی موجود دو مزید گاڑیاں بھی جل کر خاکستر ہو گئیں۔ آگ لگنے کے نتیجے میں 5 افراد جھلس کر جاں بحق، جبکہ 2 زخمی ہوئے ہیں۔ زخمی افراد کو فوری طور پر قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسے۔ پولیس نے فوری طور پر موقع پر پہنچ کر تحقیقات شروع کر دی۔ پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔